خلش گھٹن یا تشنگی ہے, ہم میں تھا دھوکھا یہ زندگی ہے. پلک جھپکتے خوشی ندار تو غم نہ کوئی بھی عارضی ہے. ہیں سب رویے بجھے بجھے سے, نہ دوست اب ہے نہ دشمنی ہے. نہ کوئی سنتا نہ کہہ سکے ہم, ہے شور اتنا کہ خاموشی ہے. جلایا امید نے دیا جب, تو سب سے پہلے یہ خود جلی ہے. تلاش میں تھا میں منزلوں کی, سفر سفر میں گزر گئی ہے. لکھا گیا تھا حیات جس کو, یہ رفتہ رفتہ سی خودکشی ہے. کبھی محبت تھی حرف آخر, تو اب تعلق یہ سرسری ہے. میں جب بھی نکلا تیری گلی سے, تو سامنے پھر تیری گلی ہے. نہ جانے کب سے یوں جی رہا ہوں, کہ سانس جیسے یہ آخری ہے. میں جب سے سمجھا ہوں تجھ کو, یہ نیند تب سے اڑی اڑی ہے.